سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دور میں ایک شخص تھا، غریب تھا۔ اس شخص نے آ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کہا، اے اللہ کے رسول، آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ میں مالدار ہو جاؤں، میری خواہش ہے کہ میں مالدار ہو جاؤں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے فرمایا کہ دیکھ بھائی، اگر میرا مشورہ مان لے تو وہ تیرے حق میں بہتر ہے۔ وہ یہ ہے کہ اللہ نے مجھ سے یہ فرمایا تھا کہ اگر تم چاہو تو میں پہاڑوں کو سونے کا بنا دوں گا، وادیوں میں سونا بھر دوں گا، اور تم جیسا چاہے عیش و عشرت کر سکتے ہو، اتنی دولت دوں گا۔ سونے کے پہاڑ سفر میں آپ کے ساتھ ساتھ چلیں گے، تاکہ آپ کو جا کے بینک سے نکال کے لانا بھی نہ پڑے، آپ کے ساتھ ساتھ چلیں گے۔ تو میں نے اللہ سے یہ کہا تھا کہ اے اللہ، نہیں، میں یہ نہیں چاہتا، میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک دن کھاؤں اور شکر گزار بندہ بنوں، اور ایک دن بھوکا رہوں اور صبر کرنا سیکھوں۔ میں ایسی دنیا چاہتا ہوں، میں اس سے زیادہ دنیا نہیں چاہتا۔ تو میں نے اللہ کو اللہ کی پیشکش کے جواب میں یہ کہا ہے، تو بھی اگر میری ہی بات مان لے اور تو بھی اللہ کے دیے ہوئے پہ قناعت کر لے تو تیرے لیے حق میں بہتر ہے، اس سے تیری کامیابی ہو جائے گی۔ تو وہ اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، چلا گیا۔ لیکن دوسرے دن آئے، دوسرے دن آ کر انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، نہیں، میں وہ نہیں چاہ رہا ہوں، میں یہ چاہ رہا ہوں کہ مالدار ہو جاؤں، آپ میرے لیے دعا کیجئے، اللہ مجھے مالدار بنائے گا۔ میں آپ سے عہد کر رہا ہوں کہ میں مال میں اللہ کے حق میں کمی نہیں کروں گا اور اللہ کا حق ادا کروں گا، بس دعا کر دیجئے آپ میرے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تمول کی دعا فرمائی، وہ امام الانبیاء کی دعا تھی، اس کے قبول ہونے میں دیر کیا تھی۔ یہ آدمی مالدار ہوتا چلا گیا، ہوتا چلا گیا، ہوتا چلا گیا۔ بہت جب اس کے پاس چوپائے ہو گئے، جانور ہو گئے، اس زمانے کا مال یہی تھا، بکریاں، اونٹ، یہ اس زمانے کا مال تھا۔ تو بہت مال ہو گیا تو مدینے کے اپنے گھر میں رہنے کے قابل نہیں رہا، اس لیے مدینے کی بستی چھوڑ کر مدینے سے دور جا کر صحرا میں اس نے اپنا مکان بنایا، وہاں تھا۔ ظہر عصر پڑھنے کے لیے آتا تھا اور باقی نمازوں میں نبی کی پیچھے نماز پڑھنے سے محروم ہو گیا، مغرب عشاء فجر وہیں پڑھ لیتا تھا اپنے گاؤں میں، اور فجر ظہر عصر آ کر نبی کے ساتھ پڑھتا تھا۔ اس کے بعد پھر کچھ دن ہوئے، وہ مال اتنا بڑا کہ وہ گاؤں بھی چھوڑنا پڑا اور بہت دور مدینے سے چلا گیا۔ وہاں اس نے اپنا فارم ہاؤس بنایا اور بہت شاندار، اور وہاں جا کر رہنے لگا۔ اب تو صرف جمعہ پڑھنے کے لیے آتا تھا، اور وہ دو نمازوں سے بھی محروم ہو گیا، جمعے کے دن آیا اور نماز پڑھا اور چلا گیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن صحابہ سے فرمایا کہ بھائی، وہ ایک آدمی تھا جس کے لیے میں نے دعا کی تھی، اس کے حالات معلوم کراؤ مجھے، کیا حالات ہیں۔ تو لوگوں نے کہا، یا رسول اللہ، وہ پہلے پانچ نمازیں آپ کے پیچھے پڑھتا تھا، اب بہت مالدار ہو گیا تو دو پڑھ رہا تھا، اب اور مالدار ہو گیا ہے تو ایک نماز بھی آپ کے پیچھے نہیں پڑھ رہا، جمعے کو آتا تھا وہ جمعہ میں بھی آنا بند کر دیا ہے، وہیں پر ظہر پڑھ لے رہا ہے گاؤں میں۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، افسوس، میں نے اسے اچھا راستہ بتایا تھا لیکن اس نے اچھے راستے کو قبول نہیں کیا۔ اسی سال زکوٰۃ فرض ہوئی، جب زکوٰۃ فرض ہوئی تو حضور علیہ السلام نے کچھ صحابہ کو زکوٰۃ وصول کرنے دیہاتوں میں بھیجا، اس کے پاس بھی گئے وہ لوگ، اس کا بھی حساب کتاب کرنا تھا، اور اتنا مال تھا، اتنے جانور میں سے اتنے جانور زکوٰۃ میں دینے ہوتے ہیں، وہ لینے کے لیے پہنچے۔ جب صحابی نے ان سے کہا، بھائی، ہم حساب کتاب کرنے آئے ہیں، آپ کے مال کا حساب کریں گے اور اللہ کا حق لیں گے، اور اتنی زکوٰۃ جو بنے گی وہ دینی ہوگی آپ کو، وہ کہنے لگا کہ یہ زکوٰۃ وکوٰۃ کیا ہے، یہ تو اچھا خاصا ٹیکس ہو گیا بھائی، اسلامی حکومت میں غیر مسلموں سے جو ٹیکس لیا جاتا ہے، جزیہ لیا جاتا ہے، ہم مسلمان ہیں، ہم سے بھی لیا جائے گا کیا؟ میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیا حق ہے، یہ کون سا معاملہ ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت جب ان لوگوں کی یہ بات ہو رہی تھی، وہاں پر عاملین لینے کی بات کر رہے تھے اور وہ نہ دینے کی بات کر رہا تھا، اسی وقت اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر وحی نازل فرمائی، اور اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کچھ لوگ ہیں جن کے پاس جب مال نہیں ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں اللہ سے دلاؤ، ہم اللہ کا حق ادا کریں گے، لیکن جب اللہ دیتا ہے تو وہ وعدہ خلافی کرتے ہیں اور اللہ کا حق نہیں ادا کرتے ہیں۔ اے نبی، ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ کو ان کے مال کی کوئی حاجت نہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضور علیہ السلام نے کہلوا دیا
کہ کوئی زکوٰۃ وکوٰۃ کی ضرورت نہیں ہے، تمہارا مال اللہ کو منظور نہیں ہے، ہم کو بھی منظور نہیں ہے، جب اللہ نہیں لینا چاہتا تو اللہ کا رسول بھی نہیں لینا چاہتا، تمہارے مال کی کوئی ضرورت نہیں، چھوڑ دیا۔ اسی سال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوئی، صدیق اکبر خلیفہ بنے، وہ اپنے پورے 2 سال کی زکوٰۃ لے کر صدیق اکبر کے پاس آیا، صدیق اکبر نے کہا جس کے مال کو خدا نے ریجیکٹ کیا ہے اور اس کے رسول نے، ابو بکر کی کیا مجال ہے کہ اس کا مال قبول کرے، لے جا سب یہاں سے، تیرا مال تیرے لیے وبال بن گیا ہے۔ وہ لے کے چلا گیا اور منافق بن گیا، اور نفاق پر اس کی موت ہوئی، نفاق پر اس کی موت۔ یہ ہے سوء خاتمہ۔ اس واقعے کے تحت بخاری شریف کے شارح یہ فرماتے ہیں کہ اس واقعے سے پتا چلا وعدہ خلافی سوء خاتمہ کا سبب ہے۔ آج مسلمان وعدے کر رہے ہیں، بہت آسانی سے توڑ رہے ہیں، بہت آسانی سے توڑ رہے ہیں، وعدے کر کے پیسہ لے رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں، وعدہ کر کے کاروبار شروع کر رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں، ہر جگہ وعدہ خلافی، وعدہ خلافی۔ اس نے وعدہ کیا تھا اللہ مال دے گا تو میں اللہ کے حق میں کوتاہی نہیں کروں گا، اور جب اللہ نے دے دیا تو وعدہ خلافی کی۔ یہی وعدہ خلافی کفر کی موت، مرنے پر مجبور کی اس کو۔ یہ ہے گناہوں کا وبال۔ علماء فرماتے ہیں گناہ سوء خاتمہ کا سبب ہیں، گناہوں کو زندگی میں چھوڑو۔